نام ہی کافی تہذیب حافی. ہاں جی جانو یا سیٹیاں ویٹیاں تھوڑا سا کم کر دی جانا, مجھے ایسا لگتا ہے میں اپنے گاؤں میں ہی بیٹھا ہوں. جی ہاں جی شکیل صاحب, آپ کی اجازت سے آپ کا بہت شکریہ. آپ سے لاسٹ ٹائم بھی میں نے یہی کہا تھا کہ بحرین پہلی دفعہ میں شکیل صاحب کی وجہ سے آیا تھا اور ان کی وجہ سے بہت عمدہ اور بہت پیارے دوست ملے. طاہر بھائی کا خصوصاً شکریہ کہ ان کی وجہ سے میں یہاں ہوں, اور میرا بلوچ بھائی ہے, یہ ایک اور ہی ہمارا سلسلہ ہوتا ہے. مختار کہیں بہت پیچھے بیٹھا ہے, مجھے نظر آتا رہا. عدیل بھائی آپ کی محبت, اور ایسے بہت سارے پیار کرنے والے بیٹھے ہیں. احمد بھائی بھی کہیں موجود ہوں گے, کہیں نظر نہیں آتا. ساجد اقبال نظر ہی نہ آ رہا ہے کہ نہ لینے کی ضرورت ہی نہیں پیش آ رہی. اور میری جان, میرا بہت پیارا دوست, بحرین آنے کی جو سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے جس شخص سے ملنے کی, وہ عادل بھائی بیٹھے. اور بھابھی آپ کا شکریہ, آپ بہت کم آتے ہیں. میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں گا. میں نے جو کچھ بھی سوچا ہوا ہے میں وہ وقت آنے پہ کر جاؤں گا. تم مجھے زہر لگتے ہو اور میں کسی دن تمہیں پی کے مر جاؤں گا. تو تو بینائی ہے میری, تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں. تو تو بینائی ہے میری, تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں. میں نے تجھ کو اکڑ تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا. تو تو بینائی ہے میری, تیرے علاوہ مجھے کچھ بھی دکھتا نہیں. عثمان بھائی, میں نے تجھ کو اگر تیرے گھر پہ اتارا تو میں کیسے گھر جاؤں گا. میں خلا ہوں, خلاؤں کا نعم البدل خود خلا ہے تمہیں کیا پتا. میں تمہاری طرح کوئی خالی جگہ تو نہیں ہوں کہ بھر جاؤں گا. چاہتا ہوں تمہیں, چاہتا ہوں تمہیں اور بہت چاہتا ہوں تمہیں, خود بھی معلوم ہے. ہاں اگر مجھ سے پوچھا کسی نے تو میں سیدھا منہ پہ مکر جاؤں گا. محبت میں جو سن رکھا تھا ویسا کچھ نہیں ہوتا. محبت میں جو سن رکھا تھا ویسا کچھ نہیں ہوتا کہ اس میں بندہ مرتا ہے, زیادہ کچھ نہیں ہوتا. محبت میں جو سن رکھا تھا ویسا کچھ نہیں ہوتا کہ اس میں بندہ مرتا ہے, زیادہ کچھ نہیں ہوتا. یہ فلموں میں ہی سب کو پیار مل جاتا ہے آخر میں, مگر سچ مجھ میں اس دنیا میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. یہ فلموں میں ہی سب کو پیار مل جاتا ہے آخر میں, مگر سچ مچ میں اس دنیا میں ایسا کچھ نہیں ہوتا. چلو مانا کہ میرا دل میرے محبوب کا گھر ہے, چلو مانا کہ میرا دل میرے محبوب کا گھر ہے, پر اس کے پیچھے اس کے گھر میں کیا کیا کچھ نہیں ہوتا. چلو مانا کہ میرا دل میرے محبوب کا گھر ہے, پر اس کے پیچھے اس کے گھر میں کیا کیا کچھ نہیں ہوتا. میری غربت نے مجھ سے میری دنیا چھین لی حافی, میری امی تو کہتی تھی کہ پیسہ کچھ نہیں ہوتا. یہ میں نے یہ کب کہا کہ وہ مجھ کو اکیلا نہیں چھوڑتا. میں نے یہ کب کہا کہ وہ مجھ کو اکیلا نہیں چھوڑتا. چھوڑتا ہے مگر ایک دن سے زیادہ نہیں چھوڑتا. میں نے یہ کب کہا کہ وہ مجھ کو اکیلا نہیں چھوڑتا. چھوڑتا ہے مگر ایک دن سے زیادہ نہیں چھوڑتا. کون صحراؤں کی پیاس ہے ان مکانوں کی بنیاد میں, بارشوں سے اگر بچ بھی جائیں تو دریا نہیں چھوڑتا. کون صحراؤں کی پیاس ہے ان مکانوں کی بنیاد میں, بارشوں سے اگر بچ بھی جائیں تو دریا نہیں چھوڑتا. دور امید کی کھڑکیوں سے کوئی جھانکتا ہے مجھے, اور میرے گلی چھوڑنے تک دریچہ نہیں چھوڑتا. دور امید کی کھڑکیوں سے کوئی جھانکتا ہے مجھے, اور میرے گلی چھوڑنے تک دریچہ نہیں چھوڑتا. میں جسے چھوڑ کر تم کو چھپ کر ملا ہوں, اگر آج وہ دیکھ لیتا تو شاید وہ دونوں کو زندہ نہیں چھوڑتا. میں جسے چھوڑ کر تم کو چھپ کر ملا ہوں, اگر آج وہ
دیکھ لیتا تو شاید وہ دونوں کو زندہ نہیں چھوڑتا. کون و امکان میں دو طرح کے ہی تو شعبدہ باز ہیں, ایک پردہ گراتا ہے اور ایک پردہ نہیں چھوڑتا. کون و امکان میں, بہت شکریہ, کون و امکان میں, بہت شکریہ, کون و امکان میں دو طرح کے ہی تو شعبدہ باز ہیں, ایک پردہ گراتا ہے اور ایک پردہ نہیں چھوڑتا. طے شدہ وقت پر وہ پہنچ جاتا ہے پیار کرنے وصول, جس طرح اپنا قرضہ کبھی کوئی بنیا نہیں چھوڑتا. طے شدہ وقت پر وہ پہنچ جاتا ہے پیار کرنے وصول, جس طرح اپنا قرضہ کبھی کوئی بنیا نہیں چھوڑتا. آج پہلی دفعہ اس سے ملنا ہے اور ایک خدشہ بھی ہے, آج پہلی دفعہ اس سے ملنا ہے اور ایک خدشہ بھی ہے, وہ جسے چھوڑ دیتا ہے اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. آج پہلی دفعہ اس سے ملنا ہے اور ایک خدشہ بھی ہے, وہ جسے چھوڑ دیتا ہے اس کو کہیں کا نہیں چھوڑتا. لوگ کہتے ہیں تہذیب حافی اسے چھوڑ کر ٹھیک ہے, ہجر اتنا ہی آسان ہوتا تو توسا نہیں چھوڑتا. توسا میرے شہر کا نام ہے. ایک اور غزل سے شعر, تالیاں بجا دیجیے. اتنا میری آواز تھوڑی اچھی ہے نا, تالیاں بھول جاتی ہیں اس لیے یاد دلانا پڑتا. اور گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے, گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے, یہی نہ ہو میرا اس کے بغیر جی لگ جائے. گلے تو لگنا ہے اس سے کہو ابھی لگ جائے, یہی نہ ہو میرا اس کے بغیر جی لگ جائے. میں آ رہا ہوں تیرے پاس, یہ نہ ہو کہ کہیں تیرا مذاق ہو اور میری زندگی لگ جائے. میں آ رہا ہوں تیرے پاس, یہ نہ ہو کہ کہیں تیرا مذاق ہو اور میری زندگی لگ جائے. اگر کوئی تیری رفتار ماپنے نکلے, دماغ کیا ہے جہانوں کی روشنی لگ جائے. تو ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تو میرا ہاتھ پکڑ, تجھے دعا نہیں لگتی تو شاعری لگ جائے. تو ہاتھ اٹھا نہیں سکتا تو میرا ہاتھ پکڑ, تجھے دعا نہیں لگتی تو شاعری لگ جائے. پتا کروں گا اندھیرے میں کس سے ملتا ہے, اور اس عمل میں مجھے چاہے آگ بھی لگ جائے. پتا کروں گا اندھیرے میں کس سے ملتا ہے, اور اس عمل میں مجھے چاہے آگ بھی لگ جائے. ہمارے ہاتھ ہی جلتے رہیں گے سگریٹ سے, ہمارے ہاتھ ہی جلتے رہیں گے سگریٹ سے, کبھی تمہارے بھی کپڑوں پہ استری لگ جائے. ہمارے ہاتھ ہی جلتے رہیں گے سگریٹ سے, کبھی تمہارے بھی کپڑوں پہ استری لگ جائے. میں پچھلے 20 برس سے تیری گرفت میں ہوں, میں پچھلے 20 برس سے تیری گرفت میں ہوں, کہ اتنی دیر میں تو کوئی آئی جی لگ جائے. میں پچھلے 20 برس سے تیری گرفت میں ہوں, کہ اتنی دیر میں تو کوئی آئی جی لگ جائے. کلاس روم ہو یا حشر کیسے ممکن ہے, ہمارے ہوتے تیری غیر حاضری لگ جائے. بہت شکریہ. کلاس روم ہو یا حشر کیسے ممکن ہے, ہمارے ہوتے تیری غیر حاضری لگ جائے. بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے, بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے, میں رونے پہ آ جاؤں تو جھرنا کیا ہوتا ہے. بھرم رکھا ہے تیرے ہجر کا ورنہ کیا ہوتا ہے, میں رونے پہ آ جاؤں تو جھرنا کیا ہوتا ہے. موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر, اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں, مرنا کیا ہوتا ہے. موت تو میری مٹھی میں رہتی ہے اس کی خاطر, اس سے بھی آگے جا سکتا ہوں, مرنا کیا ہوتا ہے. میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا, میرا کام یہی ہے, لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا. میرا چھوڑو میں نہیں تھکتا, میرا کام یہی ہے, لیکن تم نے اتنے پیار کا کرنا کیا ہوتا ہے. جن پر وہ آنکھیں اٹھی ہیں ان سے جا کر پوچھو, ڈوبنا کیا ہوتا ہے پار اترنا کیا ہوتا ہے. نہیں تھا, نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا, کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا. نہیں تھا اپنا مگر پھر بھی اپنا اپنا لگا, کسی سے مل کے بہت دیر بعد اچھا لگا. تمہیں لگا تھا میں مر جاؤں گا تمہارے بغیر, بتاؤ پھر تمہیں میرا مذاق کیسا لگا. دو شعر ہیں کہ زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے. زندگی بھر پھول ہی بھجواؤ گے یا کسی دن خود بھی ملنے آؤ گے. خود کو آئینے میں کم دیکھا کرو, ایک دن سورج مکھی بن جاؤ گے.
خود کو آئینے میں کم دیکھا کرو، تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، اس نے زلفیں کھول دیں اور مسئلہ حل ہو گیا، تپتے صحراؤں میں سب کے سر پہ آنچل ہو گیا، اس نے زلفیں کھول دیں اور مسئلہ حل ہو گیا، اس نے باتوں باتوں میں مجھ سے کہا پاگل ہو کیا، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ میں پاگل ہوں۔ ذہن سے حافظ آپ کی آواز صحیح نہیں جا رہی ہے، یا تو چیئر قریب کر لیں یا مائک نکال لیں ہاتھ میں۔ اچھا مجھے لگ رہا تھا بڑی فیل آ رہی ہے، مجھے بہت دل لگ رہی ہے۔ ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے، ذہن سے یادوں کے لشکر جا چکے، وہ میری محفل سے اٹھ کر جا چکے، میرا دل بھی جیسے پاکستان ہے سب حکومت کر کے باہر جا چکے۔ گھر میں بھی دل نہیں لگ رہا، کام پر بھی نہیں جا رہا، جانے کیا خوف ہے جو تجھے چوم کر بھی نہیں جا رہا، رات کے 3 بجنے کو ہیں یار یہ کیسا محبوب ہے جو گلے بھی نہیں لگ رہا اور گھر بھی نہیں۔ دو شعر ہے اور ہے کہ بہت مجبور ہو کر میں تیری آنکھوں سے نکلا، خوشی سے کون اپنے ملک سے باہر رہا ہے، بہت مجبور ہو کر میں تیری آنکھوں سے نکلا، خوشی سے کون اپنے ملک سے باہر رہا ہے، گلے ملنا نہ ملنا تو تیری مرضی ہے، لیکن تیرے چہرے سے لگتا ہے تیرا دل کر رہا ہے۔ تو بھی، یہ صرف سب کانٹیننٹ کے شعر ہیں، ایک انور شور کا بھی شعر ہے اس طرح کا، جو ہم سب کانٹیننٹ کے لوگ ہیں صرف وہی سمجھ سکتے ہیں، باہر ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ سنیے گا ذرا شعر، تو بھی کب میرے مطابق، اچھا یہ سنا دیا میں نے، ہاں تو بھی کب میرے مطابق مجھے دکھ دے پایا، کس نے بھرنا تھا یہ پیمانہ اگر خالی تھا، تو بھی کب میرے مطابق مجھے دکھ دے پایا، کس نے بھرنا تھا یہ پیمانہ اگر خالی تھا، ایک دکھ یہ کہ تو ملنے نہیں آیا مجھ سے، ایک دکھ یہ کہ اس دن میرا گھر خالی تھا۔ کیسے اس نے یہ سب کچھ مجھ سے چھپ کر بدلا، چہرہ بدلا، رستہ بدلا، بعد میں گھر بدلا، میں اس کے بارے میں یہ کہتا تھا لوگوں سے، میرا نام بدل دینا وہ شخص اگر بدلا، وہ بھی میرا نام بدل دینا وہ شخص اگر بدلا، میں نے کہا ایک شعر ہے کہ وہ بھی خوش تھا اس نے دل دے کر دل مانگا ہے، وہ بھی خوش تھا اس نے دل دے کر دل مانگا ہے، میں بھی خوش ہوں میں نے پتھر سے پتھر بدلا، میں بھی خوش ہوں میں نے پتھر سے پتھر بدلا، میں نے کہا کیا میری خاطر خود کو بدلو گے، اور پھر اس نے نظریں بدلی اور نمبر بدلا۔ ہم تمہارے غم سے باہر آ گئے، ہجر سے بچنے کے منتر آ گئے، میں نے تم کو اندر آنے کا کہا، تم تو میرے دل کے اندر آ گئے، میں نے تم کو اندر آنے کا کہا، تم تو میرے دل کے اندر آ گئے، ایک ہی عورت کو دنیا مان کر اتنا گھوما ہوں کہ چکر آ گئے، ایک ہی عورت کو دنیا مان کر اتنا گھوما ہوں کہ چکر آ گئے، میں اسے تنہا سمجھتا تھا مگر اس کے کہنے پر تو لشکر آ گئے، میں اسے تنہا سمجھتا تھا مگر اس کے کہنے پر تو لشکر آ گئے۔ شعر ہے کہ نہیں آتا کسی پر دل ہمارا، وہی کشتی وہی ساحل ہمارا، نہیں آتا کسی پر دل ہمارا، وہی کشتی وہی ساحل ہمارا، تیرے در پر کریں گے نوکری ہم، تیری گلیاں ہیں مستقبل ہمارا، جب سے اس نے کھینچا ہے کھڑکی کا پردہ ایک طرف، جب سے اس نے کھینچا ہے کھڑکی کا پردہ ایک طرف، اس کا کمرہ ایک طرف ہے باقی دنیا ایک طرف، جب سے اس نے کھینچا ہے کھڑکی کا پردہ ایک طرف، اس کا کمرہ ایک طرف ہے باقی دنیا ایک طرف،
یوں تو آج بھی تیرا دکھ دل دہلا دیتا ہے، لیکن تجھ سے جدا ہونے کے بعد کا پہلا ہفتہ ایک طرف، تیری آنکھوں نے مجھ سے میری خودداری چھینی، ورنہ پاؤں کی ٹھوکر سے کر دیتا تھا میں دنیا ایک طرف۔ ایک طرف تمہیں جلدی ہے اس کے دل میں گھر کرنے کی، ایک طرف وہ کر دیتا ہے رفتہ رفتہ ایک طرف۔ میری مرضی تھی میں لہریں چنتا یا ذرے چنتا، اس نے دریا ایک طرف رکھا اور صحرا ایک طرف۔ اسی جگہ پر، آخر پہ ایک دو غزلیں ہیں اس کے بعد ایک نظم، اسی جگہ پر جہاں کئی راستے ملیں گے، پلٹ کے آئے تو سب سے پہلے تجھے ملیں گے، اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ہیں، اگر کبھی تیرے نام پر جنگ ہو گئی تو ہم ایسے بزدل بھی پہلی صف میں کھڑے ملیں گے۔ نہ جانے کب اس کی آنکھیں چھلکیں گی میرے غم میں، نہ جانے کس دن مجھے یہ برتن بھرے ملیں گے۔ ہمیں بدن اور نصیب دونوں سنوارنے ہیں، ہم اس کے ماتھے کا پیار لے کر گلے ملیں گے، اور تجھے یہ سڑکیں میرے توسط سے جانتی ہیں، تجھے ہمیشہ یہ سب اشارے کھلے ملیں گے۔ تو جس طرح چوم کر ہمیں دیکھتا ہے حافی، ہم ایک دن تیرے بازوؤں میں مرے ملیں گے۔ ایک اور غزل سے شعر ہے، وہ سراکی کی غزل سنا دیتا ہوں۔ تیرے مونجھا اجن تک چی ودے ہیں، محبت وچ بڑے دھک چی ودے ہیں، توڑے کہیں جاتے ساکوں یار ٹکرن، اسا مونڈے تے بیٹھک چی ودے ہیں، توڑے کہیں جاتے ساکوں یار ٹکرن، اسا مونڈے تے بیٹھک چی ودے ہیں، رلے راون نیا قسما چہندا رہ گئے، جنی شادی تے ڈھولک چی ودے ہیں، رلے راون نیا قسما چہندا رہ گئے، جنی شادی تے ڈھولک چی ودے ہیں، وہ خادا ولدا دے یا نہ دے، اساں دی رات اینک چی ودے ہیں، ہے کہ جی ڈین ٹکری ہائی اساکوں، ہے کہ جی ڈین ٹکری ہائی اساکوں، اجاں تائیں جسم تے چک چی ودے۔ آخر وہ ایک دو نظمیں ہم سنا کے جاتے ہیں۔ سفید شرٹ تھی تم سیڑھیوں میں بیٹھے تھے، ایک نظم دیکھیے گا، سفید شرٹ تھی تم سیڑھیوں میں بیٹھے تھے، میں جب کلاس سے نکلی تھی مسکراتے ہوئے، ہماری پہلی ملاقات یاد ہے نہ تمہیں، اشارے کرتے تھے تم مجھ کو آتے جاتے ہوئے، تمام رات وہ آنکھیں نہ بھولتی تھی مجھے، کہ جن میں میرے لیے عزت اور وقار دکھے، مجھے یہ دنیا بیابان تھی مگر ایک دن تم ایک بار دکھے اور بے شمار دکھے، مجھے یہ ڈر تھا کہ تم بھی کہیں وہی تو نہیں جو جسم پر ہی تمنا کے داغ چھوڑتے ہیں، خدا کا شکر کہ تم ان سے مختلف نکلے جو پھول توڑ کے غصے میں باغ چھوڑتے ہیں، زیادہ وقت نہ گزرا تھا اس تعلق کو کہ اس کے بعد وہ لمحہ کریں کریں آیا، چھوا تھا تم نے مجھے اور مجھے محبت پر یقین آیا تھا لیکن کبھی نہیں آیا، پھر اس کے بعد میرا نشہ سکوت گیا، میں کشمکش میں تھی تم میرے کون لگتے ہو، میں امرتا تمہیں سوچوں تو میرے ساحر ہو، میں فارحہ تمہیں دیکھوں تو جون لگتے ہو، ہم ایک ساتھ رہے اور ہمیں پتا نہ چلا، تعلقات کی حد بندیاں بھی ہوتی ہیں، محبتوں کے سفر میں جو راستے ہیں وہیں حوس کے سمت میں پگڈنڈیاں بھی ہوتے ہیں، تمہارے واسطے جو میرے دل میں ہے حافی، تمہیں میں کاش یہ سب کچھ کبھی بتا پاتی، اور اب مزید نہ ملنے کی کوئی وجہ نہیں، بس اپنی ماں سے میں آنکھیں نہیں ملا پاتی۔ آخر پہ ایک نظم ہے، ہم ملیں گے کہیں، ہم ملیں گے کہیں، اجنبی شہر کی خواب ہوتی ہوئی شاہراہوں پہ اور شاہراہوں میں پھیلی ہوئی دھوپ میں، ایک دن ہم کہیں ساتھ ہوں گے، وقت کی آندھیوں سے اٹی ساتھ، اوپر سے مٹی ہٹاتے ہوئے، ایک ہی جیسے آنسو بہاتے ہوئے، ہم ملیں گے گھنے جنگلوں کی ہری گھاس پر، اور کسی شاخ نازک پہ پڑتے ہوئے بوجھ کی داستانوں میں کھو جائیں گے، ہم سنوبر کے پیڑوں کے نوکیلے پتوں سے صدیوں سے سوئے ہوئے دیوتاؤں کی آنکھیں جب ہو جائیں گے، ہم ملیں گے کہیں برف کے بازوؤں میں گھرے پربتوں پر، بانجھ قبروں میں لیٹے ہوئے کوہ پیماؤں کی یاد میں نظم کہتے ہوئے، جو پہاڑوں کی اولاد تھے اور انہیں وقت آنے پہ ماں باپ نے اپنی آغوش میں لے لیا، ہم ملیں گے کہیں شاہ سلیمان کے عرس میں،
حوض کی سیڑھیوں پر وضو کرنے والوں کے شفاف چہروں کے آگے سنگ مرمر سے آراستہ فرش پر پیر رکھتے ہوئے آب بڑھتے ہوئے اور درختوں کو منت کے دھاگوں سے آزاد کرتے ہوئے ہم ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں نارمینڈی کے ساحل پہ آتے ہوئے اپنے گم گشتہ رستوں کی خاک سفر سے اٹی وردیوں کے نشان دیکھ کر, مراکش سے پلٹے ہوئے نیل کی آخری بات پر مسکراتے ہوئے ایک جہاں جنگ کی چوٹ کھاتے ہوئے ہم ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں روس کی داشتاؤں کی جھوٹی کہانی پہ آنکھوں میں حیرت سجائے ہوئے, شام لبنان بیروت کی نرگسیں چشموروں کی آمد کے نوحوں پہ ہنستے ہوئے, خونی قضیوں سے مفلوج البانیا کے پہاڑی علاقوں میں مہمان بن کر ملیں گے. ہم ملیں گے کہیں ایک مردہ زمانے کی خوش رنگ تہذیب میں جذب ہونے کے امکان میں, ایک پرانی عمارت کے پہلو میں اجڑے ہوئے لان میں, اور اپنے اسیروں کی راہ دیکھتے پانچ صدیوں سے ویران زندان میں. ہم ملیں گے تمناؤں کی چھتریوں کے تلے, خواہشوں کی ہواؤں کے بے باک بوسوں سے چھلنی بدن سونپنے کے لیے راستوں کو. ہم ملیں گے زمین سے نمودار ہوتے ہوئے آٹھویں بر اعظم میں اڑتے ہوئے قالین پر. ہم ملیں گے کسی بار میں اپنی بقایا بچی عمر کی پائے مالی کے جام ہاتھ میں لیں گے, اور ایک ہی گھونٹ میں ہم یہ سیال اپنے اندر اتاریں گے اور ہوش آنے تلک گیت گائیں گے, بچپن کے قصے سناتا ہوا گیت جو آج بھی ہم کو ازبر ہے. بیڑی و بیڑی تو ٹھل دی تپئیں, پتے پار کیا ہے پتے پار کیا ہے. بیڑی و بیڑی تو کھل دی تپئیں, پتے پار کیا ہے پتے پار کیا ہے. ہم ملیں گے کہیں باغ میں گاؤں میں دھوپ میں چھاؤں میں ریت میں دشت میں شہر میں مسجدوں میں کلیسوں میں مندر میں محراب میں چرچ میں موسلا دھار بارش میں بازار میں خواب میں آگ میں گہرے پانی میں گلیوں میں جنگل میں اور آسمانوں میں کون و مکان سے پرے غیر آباد سیارہ آرزو میں صدیوں سے خالی پڑی بینچ پر جہاں موت بھی ہم سے دست و گریبان ہوگی تو بس ایک دو دن کی مہمان. ایک آخری نظم ہے وہ بھی اسی سلسلے کی نظم ہے. صبح روشن تھیں اور گرمیوں کے تھکا دینے والے دنوں میں ساری دنیا سے آزاد ہم مچھلیوں کی طرح میلی نہروں میں غوطے لگاتے. صبح روشن تھیں اور گرمیوں کے تھکا دینے والے دنوں میں ساری دنیا سے آزاد ہم مچھلیوں کی طرح میلی نہروں میں غوطے لگاتے. اپنے چہروں پہ کیچڑ لگا کر ڈراتے تھے ایک دوسرے کو. کناروں پہ بیٹھے ہوئے ہم نے جو عہد ایک دوسرے سے کیے تھے اس کے دھندلے سے نقشے کہیں آج بھی میرے دل پر کہیں نقش ہیں. خدا روز سورج کو تیار کر کے ہماری طرف بھیجتا تھا اور ہم سایہ کفر میں اس کے چہرے کی تابندگی کی دعا مانگتے تھے. اس کا چہرہ کبھی میری آنکھوں سے اوجھل نہیں ہو سکا. اس کا چہرہ اگر میری آنکھوں سے ہٹتا تو میں کائناتوں پہ پھیلے ہوئے ان مظاہر کی تفہیم نظموں میں کرتا کہ جس پر بزد ہیں یہ بیمار جن کو خود اپنی تمناؤں کی آتماؤں نے اتنا ڈرایا کہ ان کو حوس کے قفس میں محبت کی کرنوں نے چھونے کی کوشش بھی کی تو یہ اس سے پرے ہو گئے. کرنوں نے چھونے کی کوشش بھی کی تو یہ اس سے پرے ہو گئے. ان کے بس میں نہیں کہ یہ محسوس کرتے ایک محبت بھرے ہاتھ کا لمس جس سے انکار کر کر کے ان کے بدن کھردرے ہو گئے. ایک دن جو خدا اور محبت کی ایک قسط کو اگلے دن پر نہیں ٹال سکتے, خدا اور محبت پہ رائے زنی کرتے تھکتے نہیں, اور اس پر بھی یہ چاہتے ہیں کہ میں ان کی مرضی کی نظمیں کہوں جن میں ان کی تشفی کا سامان ہو. جس کو یہ علم کہتے ہیں اس علم کی بات ہو, آدمی پڑھ کے حیران ہو. فلسفہ دین تاریخ سائنس سماج عقیدہ زبانیں معاشی مساوات انسان کے رنگ و عادات و اتوار ایجاد تقلید امن انتشار لینن کی عظمت کے قصے فطری بلاؤں سے اور دیوتاؤں سے جنگ صلح نامہ لیے تیز رفتار گھوڑوں پہ سہمے سپاہی نظریہ سماوات میں کانٹ نے کیا کہا اور اس کے جرابوں کے فیتوں کی ڈبیا کیمیا کے خزانوں کا منہ کھولنے والا بابل کون تھا جس نے پارے کو پتھر میں ڈھالا اور ہرشل کی آنکھیں جو بس آسمانوں پہ رہتی کیا وہ انگلینڈ کا موسم نہیں سمندر کی تسخیر اٹلانٹک پہ آبادیاں مچھلیاں کشتیوں جیسی کیوں ہیں رافیل کے ہاتھ پر مٹی کیسے لگی. یہ سوال اور یہ ساری باتیں میرے کس کام کی پچھلے 10 سال سے اس کی آواز تک میں نہیں سن سکا. اور یہ پوچھتے ہیں کہ ہیگل کے نزدیک تاریخ کیا ہے.